अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने गुज़श्ता काम मुकम्मल कर लिया होगा। बेटा, आज हम इसी सबक में बैतु बकरीन के इंशाअल्लाह आगे 3 सफ़ात पढ़ेंगे। सबक शुरू करने से पहले दुआ पढ़ लीजिए। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह। जी बेटा, किताबें खोल लीजिए। जी बेटा, किताबें खोल लीजिए। आज हम इसी सबक में अत-तदरीबुर राबि शुरू करेंगे। तो अभी देखिएगा, इसमें तस्वीर दी गई हैं और साथ अरबी में जुमले लिखे हुए हैं और कुछ खाली जगह भी दी गई है। इसको आपने तस्वीर को देखकर इस खाली जगह पर मुनासिब लफ्ज़ मुनासिब लफ्ज़ लिखना है। देखिएगा, ये किताब है और ये एक चीज़ से दूर है और एक चीज़ के करीब है। देखिएगा, अल कलम करीबुम मिनल। अब मिन के बाद एक लफ्ज़ आपने लिखना है और वबईदुन अन, जिससे करीब है उसके साथ यहाँ वो लफ्ज़ लिखना है और जिससे दूर है वो लफ्ज़ लिखना है। अब इस पैमाने को क्या कहते हैं, इसकी अरबी क्या है, ये मुझे उम्मीद है कि आपने गुज़श्ता सबक में पढ़ी थी और वो आपको याद होगी। अगर आपको याद नहीं होगी तो मैं आपको अभी बता देता हूँ। जी देखिए बेटा, ये आपके सामने अद-दर्सुल अव्वल में पहले ही दिन आपने पढ़ा था किताबुन, और ये देखिए मिस्तरतुन, मिस्तरतुन पैमाना। तो यहाँ आप देख सकते हैं। तो अब आपने देखना ये है कि वो किस कलम किसके करीब है और किससे दूर है। अल कलम करीबुम मिनल किताब व बईदुन अनिल मिस्तरह, पैमाने से दूर है। और इस तरह की आप और बहुत सी मिसालें बना सकते हैं। मसलन किताब को इधर कर दें तो फिर क्या, अल कलम क्या होगा, बईदुन अन, आगे क्या लफ्ज़ आएगा, किताब। बिल्कुल, अल कलम बईदुन अनिल किताब व करीबुम मिनल मिस्तर। अब देखिएगा, अब अगली तस्वीर में इसको थोड़ा सा तब्दील कर दिया, किताब को दोनों से दूर कर दिया। ये कलम और ये पैमाना है। अल मिस्तरतु करीबतुन मिनल। अब आप ये देखेंगे कि किसके करीब है। अब ये लफ्ज़ कलम है, अल मिनल कलम, व बईदतुन अनिल, ये किससे दूर है, पैमाना किससे दूर है, किताब से, अनिल किताब। तो ये आपने इसमें असूल से देख लिया। दूसरा ये भी असूल देख लिया कि आपने जो देखा कि यहाँ अगर मुन्नस का लफ्ज़ है तो आगे जो खबर आएगी उसमें भी यहाँ पर मुन्नस का लफ्ज़, यहाँ देखिए ता है, यहाँ भी ता आएगी। तो बहरहाल अभी फ़िलहाल आपके सतह तक ये बात देखें और इस तरह की मुख्तलिफ मिसालें बना के आप अपने तौर पे और भी इस तरह के जुमले बनाने की मशक करें। जैसे आप अगली मिसाल में देखिए, यहाँ छुरी है, सेब के करीब पड़ी है और प्लेट से दूर है। अस्सिक्कीनु करीबुम मिनल। आप यहाँ लफ्ज़ लिखेंगे जिसके करीब है। सेब को अरबी में क्या कहते हैं ये आपने खुद देखना है। व बईदुन अनिल, प्लेट को अरबी में कहते हैं, वो लफ्ज़ लिखना है। अब ये दोनों लफ्ज़ आपने कहाँ पढ़े हैं वो मुझे उम्मीद है कि आपको याद होंगे, लेकिन अगर याद नहीं है तो मैं अभी आपको बता देता हूँ। जी बेटा, देखिए यहाँ पे आपको इस सफ़ा पे सेब की तस्वीर नज़र आ रही है, तुफ़ाहुन। तो ये आपने खुद से किताब में ये लफ्ज़ तलाश करने हैं। और यहाँ तस्वीर में देखिए तबकुन। तो अब आपको प्लेट की अरबी भी आ गई, सेब की अरबी पहले भी आती थी, लेकिन आपको मैंने बता दिया कि ये आप गुज़श्ता सबक में पढ़ चुके हैं। तो अब आप वहाँ पर आके उस जुमले को मुकम्मल करेंगे। जी, तो अब इस जुमले को मुकम्मल करें। अस्सिक्कीनु करीबुम मिनत तुफ़ाह व बईदुन अनित तबक। अब यहाँ पर देख रहे हैं, इसको छुरी को उठा के यहाँ प्लेट के करीब कर दिया। अत्तबक करीबुम मिनल, ये किसके करीब है, मिनस सिक्कीन, ये लफ्ज़ लिखा हुआ है। व बईदुन अनित, किससे दूर है, सेब से। तो सेब को क्या कहते हैं, तुफ़ाह। बिल्कुल दुरुस्त है। तो इसी तरह आप ये अगला जुमला भी मेरा ख्याल है मुकम्मल कर लेंगे। अस्सय्यारतु करीबतुम मिन, बताइए कि
آپ نے اسی سبق میں پڑھا تھا درخت کو عربی کیا ہے اور گھر کی عربی کیا ہے. گھر کی عربی تو ابھی یہی سبق جو ہمارا چل رہا ہے. یہ دیکھیے بیت بکرن، بکر کا گھر، تو اس کی عربی، اور درخت کی شجرتن، یہ ہم جو گھر کے متعلق سبق تھا پیچھے اس میں یہ پڑھ چکے ہیں. قریبۃ من الشجر وبعیدۃ عن البیت. اب یہاں پر کیا کیا، گاڑی کو گھر کے پاس لے گئے. اب اس کو آپ نے اسی کے مطابق لکھنے البیت قریب من البیت وبعید عن الشجرہ. جی تو اس طریقے سے بیٹا آپ نے مکمل کر لینا ہے. اسی طرح اب آگے التدریب الخامس میں الفاظ دیے گئے ہیں. یہ 5 جملے ہیں، اس میں خالی جگہ دی گئی ہے. اس الفاظ کو آپ نے ان الفاظ سے یہ مکمل کرنے ہیں. تو آپ نے دیکھنا ہے کہ کون سا لفظ ان الفاظ میں سے اس جملے میں یہاں پر کیا لفظ آنا چاہیے. البیت، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ جی بالکل درست، گھر. میں، فی کا معنی میں یا واقعہ ہے، گھر واقعہ ہے. اب یہاں لفظ آپ نے لگانا ہے ایسا لفظ جو بالکل مناسب ہو اور جملہ پورا ہو جائے. المسجد الحرام، اس کا معنی مسجد حرام. تو اب یہ بتائیے کہ کون سا لفظ لگے. ثلاثۃ کا لفظ لگا کے دیکھیں. گھر واقعہ ہے، 3 مسجد حرام، یہ جملہ صحیح نہیں بنا. اب آگے دیکھیں البیت فی المسجد المسجد الحرام، یہ لفظ جملہ بھی نہیں لگتا. گھر واقعہ ہے، مسجد حرام، یہ بھی جملہ صحیح نہیں بنا. اب تیسرا لفظ لگا کے دیکھیں البیت فی شارع مسجد الحرام، گھر واقعہ ہے مسجد حرام کی روڈ پر. اب جملہ ٹھیک ہو گیا. امام البیت، اب یہی لفظ ثلاثۃ واسعۃ، یہ دیکھیں جملہ ٹھیک ہے کہ گھر کے سامنے 3 کشادہ، نہیں صحیح نہیں بنتا. مسجد، یہ بھی امام البیت دیکھیے بنتا ہے یا نہیں. المسجد واسعۃ، یہ بھی نہیں بنتا، اس لیے کہ اس کے ساتھ الف لام لگا ہے، اس کے ساتھ الف لام نہیں لگا ہوا. شارع یہ بھی نہیں بنتا، اس لیے کہ اس میں بھی کچھ مطلب یہ جملہ بھی نہیں آ سکتا، اس لیے کہ اس کے ساتھ گولتا لگی ہے. آگے دیکھیے حدیقۃ، امام البیت حدیقۃ واسعۃ، اس کے ساتھ بھی الف لام نہیں ہے، اس کے ساتھ بھی الف لام نہیں ہے. تو اس طریقے سے یہ لفظ یہاں آ سکتا ہے. بیت بکر قریب من بکر کا گھر قریب ہے کس کے؟ من المسجد، مسجد کے. آگے خالی جگہ میں آپ ایک لفظ لگائیں گے الحدیقتی سور مرتفع، باغ اونچی دیوار. اب ایک ایسا لفظ لگائیں جس سے یہ جملہ مکمل ہو جائے. حول الحدیقتی، باغ کے ارد گرد اونچی دیوار ہے. رقم البیتی، گھر کا نمبر، تو اس میں نمبر کون سی عربی ہے؟ 3 ثلاثۃ. تو یہ اس طریقے سے یہ مکمل ہو گئے. اب اگلا سبق جو ہے یہ التدریب السادس، یہ صرف آپ نے سمجھنا ہے، اس میں فی الحال لکھنے کا کوئی کام نہیں ہے. وہ کیا ہے کہ یہاں پر آپ کو پیچھے کچھ آپ دوسری کتابوں میں اردو وغیرہ میں پڑھ چکے ہیں. اس عربی میں بھی اس کی آپ دیکھتے ہیں، اس میں تعریف ہوتی ہے. کچھ الفاظ ہوتے ہیں نکرہ، کچھ ہوتے ہیں معرفہ. نکرہ کا معنی ہوتا ہے عام، جس کو آپ پہچانتے نہیں ہوتے، اور معرفہ کا معنی ہوتا ہے جس کو آپ پہچانتے ہیں، خاص، جو آپ کے ذہن میں ہیں. جیسے بیتن اور البیت. بیتن کا معنی کوئی بھی گھر، اور البیت خاص گھر جس کو آپ جانتے ہیں، جو آپ کے ذہن میں ہے. جیسے قرآن مجید میں ہے ذالک الکتاب، یہ کتاب. تو یہ جو کتاب کا لفظ ہے اس سے خاص کتاب مراد ہے. وہ کون سی کتاب مراد ہے؟ جی بالکل درست، قرآن مجید. قفصن، پنجرہ، کوئی بھی پنجرہ ہو سکتا ہے، لیکن القفص جب الف لام لگ جائے تو کوئی خاص پنجرہ مراد ہے جو بات کرنے والوں کے درمیان ان کے ذہن میں ہے اور اسی کے متعلق بات ہو رہی ہے. حدیقتن، باغ. الحدیقہ ایک مخصوص باغ ہے. دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جس لفظ کے شروع میں الف لام لگ جائے اس کے آخر میں پھر تنوین نہیں آتی، اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں تنوین ہے اور یہاں تنوین نہیں ہے. مسجد، المسجد خاص مسجد اور عام کوئی بھی مسجد. باب اور الباب خاص قسم کا دروازہ. تو اس لیے بیٹا ابھی آپ کو جو لکھنے کا کام دیا گیا ہے وہ التدریب الخامس میں اور رابع میں دیا گیا ہے، اس کو بھی مکمل کر لیں. اور اس کے بعد ہم آتے ہیں اگلے سبق میں کہ کسی بھی لفظ کو التدریب السابع میں المفرد، المثنی، واحد اور تثنیہ، 1 اور 2. بہت آسان ہے، کسی بھی لفظ کے آخر میں الف نون کا اضافہ کر دیں تو وہ 2، اس کو عربی میں 2 کے لیے وہ لفظ بن جاتا ہے. جیسے رجل، ایک آدمی. رجلانی، 2 آدمی. قلم، ایک قلم. اور قلمانی، 2 قلم. طبق، ایک پلیٹ. طبقانی، 2 پلیٹ.
مصباحن ایک بلب، مصباحانی دو بلب، کتابن ایک کتاب، کتابانی دو کتابیں۔ اس طرح آپ کسی بھی لفظ کو بنا سکتے ہیں، جیسے تفاحن ایک سیب، تفاحانی دو سیب، قلمن ایک قلم، قلمانی دو قلم۔ تو اس طریقے سے یہ آپ نے یہاں پر یہ دیکھ لیا کہ یہ ایک اور یہ دو، ایک قلم دو قلم۔ تو اس طریقے سے آپ نے یہ مستقل ایک قاعدہ اس کو یاد کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس کو توجہ سننے اور لکھنے کا کام مکمل کر لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔